مہینوں کی بات ہے جناب صدر حج کرنے تشریف لے گئے. وہاں پہ اس کو شیطان پر بڑا غصہ آیا. وہ دیکھ رہے تھے کہ کچھ لوگ شیطان کو کنکر مار رہے تھے. جناب صدر نے مٹھی بھر کنکر اٹھائے اور شیطان پر مارے. ابھی وہ بڑا پتھر اٹھا کر شیطان کو مارنے والے ہی تھے کہ سامنے سے آواز آئی, اے ہاں جی پڑی میں کرے سے. مہینوں کی بات ہے جناب صدر حج کرنے تشریف لے گئے. وہاں پہ اس کو شیطان پر بڑا غصہ آیا. وہ دیکھ رہے تھے کہ کچھ لوگ شیطان کو کنکر مار رہے تھے. جناب صدر نے مٹھی بھر کنکر اٹھائے اور شیطان پر مارے. ابھی وہ بڑا پتھر اٹھا کر شیطان کو مارنے والے ہی تھے کہ سامنے سے آواز آئی, اے ہاں جی پڑی میں کرے سے. کی بات ہے جناب صدر حج کرنے تشریف لے گئے. وہاں پہ اس کو شیطان پر بڑا غصہ آیا. وہ دیکھ رہے تھے کہ کچھ لوگ شیطان کو کنکر مار رہے تھے. جناب صدر نے مٹھی بھر کنکر اٹھائے اور شیطان پر مارے. ابھی وہ بڑا پتھر اٹھا کر شیطان کو مارنے والے